حضور عثمان صاحب. يا رب تیرا شکر حضور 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 يا الله تیرا شکر ہے حضور سپاہیو حضور حضور میرے حضور حضور آپ زندہ ہیں حضور میرے بھائی حضور بہت شکر اللہ کا تم ٹھیک ہو نائگل کتنی خوشی کی بات یہ بتائیں آپ ٹھیک تو ہیں نا ٹھیک ہو شکر ہے اللہ کا اس نے پھر سے ملا دیا کیا سب ٹھیک ہے نا جب تک آپ ٹھیک ہیں ہمیں کچھ بھی نہیں ہو سکتا ماشاءاللہ میں نے کہا تھا نا وہ ہمارے سردار کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے کہا تھا نا میں نے آئیگل عثمان صاحب ملعون خاتون آپ ٹھیک ہیں نا ٹھیک ہوں گپتک آپ نے ضرور اس کافر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہوں گے گینچے کہاں ہے گھوڑوں کے پاس رہ کر ہمارا انتظار کر رہے ہیں لیکن میرے حضور کافی زیادہ زخم آئے آپ کو آپ ٹھیک تو ہیں ہاں ٹھیک ہوں میں شکر ہے اللہ کا وہ جو بھی تلوار ہمارے اوپر اٹھائیں گے ناکام لوٹے گی ہمیشہ شکر ہے سب ٹھیک ہے ماشاءاللہ میرے حضور تو چلو چلتے ہیں گھوڑوں کی طرف جیسا آپ کہیں